يتعجلوا من القاف النبائب كل هم وغم سينجلي بيليا بيليا بيلي يا كاشف الكرب ان وجل حسين عليه السلام اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام يا صاحب الزمان ادركني في سبيل الله يا صاحب الزمان ادركني في سبيل الله سلام يا حسين سلام يا حسين عليك السلام اللهم صل على محمد وآل محمد بلند صلوات خاندان صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے سارے عبادت سمجھ کے صلوات پڑھو اللهم صل على چھے والا ولایت فرمیندے جڑا مومن ساری حال تے خوش ہو کے درود پڑھے اون درز کچھ کڑا کمی نہیں آندی مل کے صلوات پڑھو اللہ نعرہ تکبیر خالق دا نام بلند ہے بلند نام چو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بلند پڑھو جا کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں جشن نہیں مختصر جی حاضری چار سترہ تو نوکری دا گا شروع پیا کرینا میں پیا دائیں ملا تو رنگی دا ہو بادشاہ جڑا کر کے طرز عمل منگدا بیٹھے جتنا بیٹھو کافی مجمع ہے میں نال تھوڑا تھوڑا بول پوسو میں نال اے ملا تو رنگی دا ہو بادشاہ ہے جڑا کر کے طرز عمل مگدا بیٹھے ایندا قول کیا ہے ایندا فعل کیا ہے رکیدا وی بیٹھے تے ول مگدا بیٹھے عجیب ہے جو ملا سبھی کرتے آدے خدا دے سوا کئی تو کوئی شے نہ منگو ولا خدا پلا دے گھر وچ بندیا تو بکرے دی کھل مگدا بیٹھے اصول دی ابتدا دا نامن اصول دی ابتدا دا نامن زوار دی التجا دا نامن علی دا دشمن تے ونجے جنت خدا دا بندہ خدا دا نامن علی دا نا کوئی مٹا نہیں سکدا حلال ای کو بھلا نہیں سکدا حرام کیویں اے نام چاوے پلید لبا دے آ نہیں سکدا جنت وچیندا روزانہ وچیندا مگر میری شرط حلالی کو دینا جنت دی قیمت ہے نعرہ علی دا پہلے میں سندا والا مڑیندا کو مٹی نہ سمجھی آئی وی جنت تو نعرہ سنا جا اڑے تے کڑیندا علی چہرہ دکھانے سے اگر انکار کر جاتا تیرا رجب دربئی علی چہرہ دکھانے سے اگر انکار کر جاتا بشر رہتا جہالت میں جہالت میں ہی مر جاتا علی نے چن لیا کعبے کو اپنی آمد کے لیے ورنہ زمانہ حج کے موقع پر ابو طالب کے گھر جاتا جہاں انسانیت کا علم بے بس ہو کر بس کر دے اسی کو عشق میں ہم نقطہ آغاز کہتے ہیں ہواؤں کی فضاؤں میں ولی پرواز کرتے ہیں جسے حیدر نہ چکھنے دے اسے شہباز کہتے پہلا قصیدہ فضیلت نماز نمازی چہرے میرے سامنے موجود ہیں فضیلت نماز تے قصیدہ پڑھنا چاہتا سونی جی صلوات پڑھو تے میں قصیدہ شروع کر لوں یہ نماز ہے یہ نماز ہے
اے مومنو میرا شکریہ ادا کر لو، شکریہ ادا کرو، کرنا شکر میرا ادا میں نے کیے، پنج تن عطا میں نے کیے، پنج تن عطا یہ بھی پانچ ہے وہ بھی پانچ ہے، یہی پانچ تو میرا راز ہے، یہ نماز ہے سلوات بابا سے بلند پڑھو جا مختصر جی میں پہلے عرض کر گیا پھر کوئی ٹائم دیونے پھر کنی گزارش کر کے ممبر تے آیا دوجا قصیدہ ساڈے اُتے اعتراض کریں دن جو شیعہ ماتم کریں دن ماتم کریں دن ایک قصیدہ ایک یا دو مصرے پڑھ کے پھر آپ کو ممبر دینا شبیر کا ماتم شفا ہے انجیکشن ہے نا انجیکشن سرنج ایک بندے کو لاؤ نا بے بندے کو لاؤ انفیکشن تھی بندے مر گئے اتھا کیا موز ہے سائنس حیران ہے پریشان ہے ایک زنجیر ہے ماتمی سو ہے سائنس حیران ہے آ میں تے کو دساں مومن مر نہیں سکتا اس انفیکشن